والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. سب مل کے بیٹھی سبان جتنے بھی حضور دے غلام بیٹھے ہو ایک وری میں نہ مل کے پڑھو گوڈے تھلے کر کے چہریاں تے مسکراہٹ لے کے جا کے پڑھیے والسلام عليك يا خاتم النبيين وعلى آلك وأصحابك يا محب الفقراء والغرباء والمساكين ويا جد الحسن والحسين ويا إمام القبلتين ويا وسيلتنا في الدارين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير بيدك الخير بيدك الخير إنك على كل شيء قدير لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. بعد الحمد الصلاة اس کانفرنس دی عظیم روح روان شخصیت پروردہ آغوش ولایت پیر طریقت رہبر شریعت حضور قبلہ زینت المشائخ فخر المشائخ میرے درین محسن عالی نبی اولادی علی حضرت قبلہ صاحبزادہ پیر سید عامل حسین شاہ صاحب بخاری زیب سجادہ درگاہ عالیہ انوار مزمل شریف زینت مافل قائد اہل سنت جرنیل اہل سنت حضرت قبلہ پیر سید صفدر حسین شاہ صحیح بخاری دامت برکاتم اللہ علیہ شہباز خطابت علامہ محمد آصف ترابی صاحب مقبول زمانہ علامہ مجتبی حسن سیالوی صاحب دیگر جلوہ فروز مشایخ عظام علماء ذی قدر عوام اہل سنت اور شرم و حیا دی پیکرا قابل قدر خاتین اسلام اج دی تقریب سعید فقید المثار روح پرور کانفرنس بحمد اللہ پیر سیال لجپال دی حسین نگری اور اس مقدس سرزمین پہ ایک کانفرنس عظمت مصطفیٰ کریم مقام مصطفیٰ کریم عرفت مصطفیٰ کریم سب جون کے کہہ دو صلی اللہ علیہ وسلم انعقاد وزیر اللہ دیتا بٹی صاحب منظور حسین بٹی صاحب ان حضرات دی سرپرستی دے اندر بحمد اللہ بٹی صاحبان نے اج بڑی عقیدت نال اس لجپال نبی دا جشن منایا ہے جنہ دے پسینے وچ میرے مولا نے خوشبو رکھیاں اور انہ دی نصیباں نو سلام ہوئے یہ پرفتن دور ہے بے یقینی دا دور ہے اور گہما گہمی دا دور ہے اور اس دور دے اندر انہ اج حضور دا جشن منا کے پیغام دیتا ہے جڑے حلالی ہون دین انہ دی دولت کنجراں تے کنجریاں تے نہیں لگدی حسین دے نانے دے جشن تے لگدی مولا کریم انہ دی شقیدت نو محبت نو اپنی بارگاہ وچ شرف قبولیت عطا فرمائے احباب جی وقار پر آواز بلند کہہ دو آمین. بڑا حسین مجمع اور میں دیکھ رہے ہیں ٹھاٹا ماردا سمندر اور جس چہرے پر نظر جا رہی ہے ہر چہرے وچوں آلے نبی اولاد علی دا پیار نظر آ رہا ہے بڑی بڑی دور تو اندرونے شہر اور بالخصوص چنیوڑ تو شہنشاہ نقابت مقبول عرب و عجم دنیا نقابت دا حسین نام صاحبزادہ علی محمد فریدی صاحب ملک اجمل صاحب پورا قافلہ لے کے چنیوڑ شہر وچوں اس کانفرنس دے اندر تشریف لیا ہے مختلف اور میں اس ذہن چ رکھو نامی کسی دا نام لے سکاں کسی قافلے دا اہل علاقہ دا حسین دے نانے نو پتہ ہے اج کون کون میرے نال پیار کر رہا ہے کون کون میرے جشن دے اندر اودی وجہ ہے پتھراں دا بنیا پہاڑ جبل ہو دا کملی والے نال عشق کرے تے میرے نبی نو خبر ہو جائے احباب جی وقار غور کرو اور پھر میرے آقا نو انج خبر کہ لجپال نبی اتنے کریم لوگ آندے نے حضور لجپال کنج میں کیا میٹھے محمد دی لجپالی پوچھنی ہے تے جبل احد کول خطاب شروع ہو چکے ہیں ایک اور بازو بار کٹ کے آپ کو سبحان اللہ بس میرا یہ باقاعدہ خطاب شروع ہو چکے ہیں ذہن میں رکھو جبل احد احباب جی وقار حسن امام الانبیاء دے وفادار لوگ بیٹھے ہو میرے آقا مسجد نبوی چ نکلے بابا جی تھوڑا جنا پیچھے ہونا ہے جڑے سامنے بیٹھے ہو میرا بیٹا او میرا پتر تو اگے آ چونتی شمالی زندہ باد ایک اور بازو بار کٹ کے نعرہ حیدری ذہن حاضر رکھنا ہے بڑی بڑی دور تو آئے ہو میں پتہ گفتگو دا آغاز ایتھو کیوں کر رہے ہیں کہ جس نبی نو ارے پتھراں دیاں محبتاں دا علم ہے ان اپنے غلاماں دے بھی پیار دا علم اور میں دلیل دین لگا اور میرا ایک خطاب ریکارڈ کرو ایک ایک جملے دا میں ذمہ دار ہوں
امام الانبیاء مسجد نبی وچوں نکلے نا حبابی جی بکار علماء پتہ بیان کی کردے نے مدینے دیاں گلیاں تے میٹھے محمدیاں تلیاں اسی سارے نبیوں دیاں قدماں نو سلام عقیدت پیش کردے ہیں لیکن سن لو کسی اور نبی کے قدمین کی خیرات کا صدقہ ارے کوئی زمین کا ٹکڑا مدینہ نہیں بنا کائنات کے اندر ایک حسین کا نام ایک میٹھا محمد ہے جن کے قدموں کی خیرات کا صدقہ یثرب کو حرم کا درجہ اگر مانتے نہ ہوتے ہم عیسیٰ کی معجزات کا ذکر نہ کرتے ہم موسیٰ کے کمالات کا ذکر نہ کرتے لوگوں سن لو ہم سارے نبیوں کے غلام ہیں لیکن ایک جملہ مجھے کہنے دو سارے نبیوں کے قدمین کا حسن کے قدموں میں بیان کرنے لگا ہو ارے کوئی دنیا کا ملا کوئی دنیا کا سکال کوئی دنیا کا عبید کوئی دنیا کا خطیب مجھے دکھائے کہ آدم علیہ السلام کے قدموں کے ساتھ لگنے والا زمین کا ٹکڑا اس سے حرم سا درجہ ملا ہو ابراہیم علیہ السلام کے قدموں کے ساتھ لگنے والے زمین کے ٹکڑے کو حرم کا درجہ ملا ہو سرگودا والو سن لو جس نبی کا جسم آج پٹی پر بنا کر بیٹھے ہیں اس رسول کے قدمین کا یہ مقام ہے قدمین کا یہ مقام ہے کہ جو بیماریوں کا مرکز تھا محمد کے قدموں کی خراش کا صدقہ وہ شفا جو نبی کا امتی ہے وہ بازو اٹھا کر مجھے تھا تو کہہ دو سبحان اللہ یہ میری خطابت کو داد نہیں یہ میری ارے اس جذبہ خطابت کو داد نہیں یہ داد ہے حضور کے قدمین کی خیرات کو داد ہے بابے جی بکر توجہ چاہتا ہوں اس میں کوئی شک نہیں ارے آب زمزم جو اسماعیل کی ایڑیوں کے ساتھ لگا سجاد تو رابی بیٹا توجہ چاہتا ہوں ارے جو سامنے بیٹھے ہو ایک مرتبہ بازو اٹھا کر نعرہ حیدری حیدری میں نقطہ بڑا قیمتی بیان کرنے لگا ہوں آپ کے علم میں ہے میری تقریر کی روح ارے عقیدہ بیان کرنا ہے آج تک اعلیٰ حضرت کی فکر سے نہ بغاوت کی ہے نہ مرنے دم تک کروں گا بڑے بڑے لوگ چھپ گئے بڑے بڑے لوگ دکھ گئے کہ پیچھے لجپال کی نگاہوں کا یہ پیغام ہے ڈنکے کی چوٹ پہ کہنے لگا ہو ارے پروفیسر زبید اطر سے اس میں کوئی شک نہیں ارے جو پانی اسماعیل کی ایڈیو کے ساتھ لگا وہ آب شفا بنا جو پہاڑیاں حاجرہ کے قدموں کے ساتھ لگی وہ شاعر اللہ بنی جو پتھر ابراہیم کے قدموں کے ساتھ لگا اسے وقت خجو بھی مقام ابراہیم مسلح مقام ابراہیم کی حد ہے سن لو سفا مروا کی حد ہے لیکن جس کو میرے نبی نے نوازا اس کی نہ آج حد نہ قیامت دونوں بازو اٹھائیے لبیک یا رسول اللہ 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 قربان جاؤں میں آپ کے پیار پہ قربان جاؤں قبلہ شاہ صاحب آپ کی یادت سے ایک جملہ کہنے لگا قریشی صاحب کسی نبی نے کائنات میں آنے کے بعد یہ نہیں کہا تھا جو علت لیل ارض مسجدم فتحورا مجھے کسی نبی کا یہ فرمان کوئی دلگا کا علامہ کسی پنک میں دکھائے عقیدہ بدل جاؤں گا یہ اعلان اس کا ترجمہ سن لو کہ میری خاطر اللہ نے زمین کو مسجد اور پاک بنا دیا یہ کسی اور نبی کی زبان سے یہ اعلان نہیں نکلا یہ اعلان نکلا ہے تو زہرا کے بعد لبیک یا رسول اللہ
یہ جن کے بازو نہیں اٹھ رہے کیوں نہیں اٹھ رہے؟ ہمارے آقا تو وہ ہیں جن کے ہاتھوں پہ کے اشارے پہ ڈوبا سورج پلٹتا ہے، ہمارے آقا تو وہ ہیں جن کی انگلی کے اشارے پہ پتھر چلے۔ اللہ اکبر، نبی میرا بیٹا پٹی پر آج اس نبی کا جو سمجھ آیا ہے جس مختار کل نے عربی سے کہا تھا مجھے درخت کو بلانے کی ضرورت نہیں، جاؤ درخت سے کہنا تجھے محمد بلا دے۔ بولنا سارے حضور دے دیوانے ہو، میرا دل خوش ہو گیا، ایک اور چہریاں تے مسکرات لے آ کے یہ جو بول دشمن بھی بن جائے، یہ اس ماں دی گود بھی پلے جس نے نو عشق رسول دی کڑتی دتی پیار نال مرتضیٰ میرا بیٹا آج اتنے لیول پہ جائے، ایک کھڑی محبت نہ پڑنا میرے آقا دا دربار لکھنا سونا سونا دونوں بازو چا کے لہرا کے میرے آقا دا دربار لکھنا سونا سونا پترا اور لنگر والی پالٹی ادھر بھی تیار کرو سارے پڑے کری میرے آقا دا دربار لکھنا تیری ماں بہارا وٹیا نے اج اسی اس لج پاک نبی کا ذکر کر رہے ہیں جنہ قبر بھی آن سمجھ آئیے کدی بازو پار کر کے لہرا کے بڑو پڑھو میرے آقا دا دربار لکھنا سونا سونا اونچی آواز نال پترا اج پورا زور لاؤ اج انج بول پیغام جائے سدائیں فرشتوں کی آتی رہیں گی جنہیں سن کے دل شاد ہوتا رہے گا خدا اہل سنت کو آباد رکھے محمد کا میلاد شہر نی نبی دے وفادار دا شہر پھر پیار میرے حضور دے دیوانے مچل گئے نے اے پھارا مجمع پتا کی کہہ رہے ہیں اکھی سونے نو ہوائے جے تیرا گزر ہوئے میں مر کے نہیں مرتا جے تیری نظر ہوئے قرآن سنو میرے کری پیار
فیصلہ ہے مومنہ میاں جاننا تو زیادہ ہوں میں دے قریب حسین دا نام آہ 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 رکھنا مومنوں تڑپ کے پڑھنا ہے میں مر کے نہیں میں حضور دی بارگاہ دے اندر آئی ہے مدینے دی رہن والی ہے میں اس پاک دم بی بی دی گل پیا کرنا وا جن نے پتراں نو زمانے واسطے نہیں پالیا حسین دے نام دے واسطے پالیا سرگوزا والیو او بی بی میرے نبی دی بارگاہ دے اندر جبیر بٹی صاحب کہہ رہے سن عشق رسول دی وی داستان سنانی ہے مدینے دی رہن والی نبی دی غلام ہے حضور دی بارگاہ وچ آئی ہے او دی چھاتی نا شیر خار بچہ اونے شیر خار بچہ حضور دی قدم وچ رکھیا ہے اڑی سونے قبول کریا جے اللہ دی قسم جے او سرگوزے والی او میرے آقا فرما دینی میری غلام من تے تلوار چلان والے ارے تیر چلان والے جوان چاہیے حضور دی غلام رو کے اندی سنیا میرا جوان پتر ہوندا میں گھر نہ بٹھاندی میں دولا بنا کے تڑیاں زلفاں دے وار دیندی رو کے اندی سنیا ودو ہا دے چہرے والے ولیا دی زلفاں والے مالا دے کاجل والے اے میرا شیر خار بچا سی رب دی قسم سڑپ کی اندی سنیا اے تیر کھان ارے تیر چلا نہیں سکدا تیر کھا تے سکدا ہے اللہ اکبر کبیرہ اللہ اکبر کبیرہ نال ہی پتہ تڑپ کے علامہ سترابی صاحب حضور دی غلام دی سونا جدو جنگ شروع ہوے میں میرے پتر نو اپنی تلیاں تے رکھیا دے کافر سجیو تیر مارن میرے پتر نو اگے کھدیو تیر مارن میرے پتر نو اگے میرے آقا دے چہرے تے مسکرا پئی فرمایا نی میری غلاما اج وفا دا حق ادا کر دتے شیر خار بچے جامع محمد قربان عقل والوں کے نصیبوں میں کہاں سو کے جنو عشق والے ہیں جو ہر چیز لوٹا لوٹا اور جنہاں نو سمجھ آئی ہے میرے نبی نا یاری لن والیو حضور دا کلمہ پڑھن والیو مصطفی کریم نا محبت کرن والی حضرات بیٹھے ہو ایک واری میرا ساتھ دینا اتنا مزہ آئے گا اب آپے دی وقار میں کی پیرز کردا سا مدینے دیاں گلیاں نے میرے نبی دیاں تلیاں نے اللہ اکبر کبیرہ حضور دے شریف لے کے جا رہے نے پتہ حضور کی دے بھیجاندے نے سیدنا صدیق اکبر دے گھر وال نہیں فاروق اعظم دے کاشانہ وال نہیں غیرت مند مومنوں اب آپے دی وقار اج حضور جا رہے نے جبل احد ول آئے ہائے میرے آقا جبل احد ول جا رہے نے ایک وری مسکرا کے اکھاں سبحان اللہ ایتھے ایک میں گل کرنی میرے میری تقریر نو میں بڑا کمزور جا آدمی ہوں لیکن میں جڑے بیان کرنا ہونا لفظ میں کبھی غور کرو نا تسی مچل جاؤ گے ہن جبے صاحب میں ایک نقطہ ریپیٹ کرنا ہے اج آت عمران آسی صاحب رہے کتنا بڑا مجمع شان کوٹ تو آ رہے میرے مسلک دا عظیم خطیب پھٹھا مار دا سمندر جو جو ہر اکھ ارے آسی صاحب دی آمد دا انتظار جتھے علامہ عمران آسی نبی دے نوکراں دا نوکر حضور تے غلاماں دا غلام آسی صاحب اوتھے دے جشن تے جتھے خود مٹھا ہو لبیک یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ دونوں بازو اٹھاؤ لبیک یا رسول اللہ لبیک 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 یا امام الانبیاء نا یاری لان والیو حضور دا کلمہ پڑھن والیو پٹی برادران دیاں فرمائشاں بہت زیادہ نے ایتھے میں چونکہ اشارہ کیتا ہے پھر ایتھے میں انہاں دی فرمائش پوری کر دیا کیوں نہ میں ترانہ پڑھا جی دی خاطر کل کائنات بنی جی دی خاطر کل کائنات بنی اج میں تو اتنی الگ لسانیاں تو سکے مچ رہے ہو جی دی خاطر کل کائنات بنی اج اس دی آمد چورا شریف
وفاوا کرن والی ہو حضور غوث پاک دے نعرے مارن والی ہو اج علامہ عمران عاصی صاحب دی آمد دا انتظار کرن والی ہو میں کی پیا جملہ کہنا اج اسی اس نبی دا جشن منا رہے ہاں جنہاں دے اون نال حلیمہ دیاں بکریاں دیاں بھکھاں اتر گئیاں نے اللہ اکبر کبیرہ ایک واری سارے اس طرح نے بھی شامل ہو جاؤ جس طرح قرآن کی تلاوت کرنا عبادت ہے رب کعبہ کی قسم اس سے بڑھ کر حسین کے نانے کا ذکر کرنا ہے اس کی وجہ یہ ہے قرآن نبی کی جلسوں کا نام قرآن رسول اللہ کے علیہ السلم کا نام قرآن محمد کے ہاتھوں کا نام قرآن محمد کی چھاتی کا نام قرآن میرے نبی کے بچپن کا نام قرآن میرے نبی کے لڑکپن کا نام لوگوں سن لو جو چاہتے ہیں آج گناہ معاف ہو جائے میں ثواب کے قدموں میں بیٹھ کر یہ لکھ کر دیتا ہوں دل سے رسول کا ترانہ پڑھنا تیرا کام ہے کچھ سن اٹھنے سے قبل تیرے گناہوں کو معاف فرمانا رب محمد کا ایک منٹ مجمع اور سیٹ ہوئے ایک بڑی بازو پار کر کے لہرا کے پڑھنا جی دی خاطر کل کائنات پڑھی جی دی خاطر اور جڑا بندہ چپ رہیا میں اج میک لا کے باقی آ جانا اگے میں ویسے کہہ دینا تھی اج آ جانا میں ذرا کیمرا پیچھے بھی مارو میں ذرا چیک کرنا جی دی خاطر کل کائنات پڑھی اج اس دی آمد جی دی خاطر کل کائنات پڑھی پروفیسر اختر نویز صاحب تہاڈی خصوصی توجہ جی دی خاطر کل کائنات پڑھی اج اس دی آمد جی دی خاطر دن تے رات پڑھی اج اس دی آمد والیو او نبی جنے مردے زندہ کی دن او بھی سارے جگ واسطے نہیں آیا جس نبی نے پتھرا وچ پانی دے چشمے جاری کی دن او شان والا نبی بھی ساری کائنات واسطے نہیں آیا جس نبی دی قمیض نے یعقوب علیہ السلام دی نظر واپس کروائی ہے بابے جی وقار مرتضیٰ صاحب مقام ہو رہے ہو چلاؤ میرا فیورٹ سونے تھلے نہ جائے میں کی پیا کہنا ارے جی سارے نبی دی قمیض نے یعقوب علیہ السلام دی ارے نظر واپس کروائیے نا وہ یوسف ہی سارے جگ واسطے نہیں آیا لوگوں کائنات اندر اگر خدا دی خدائی دا بادشاہ بن کے آیا تے او حسین تے جنہاں نوں سمجھ آئیے پیار نال جی دی خاطر کل کائنات بنی اج اس دی آمد جی دی خاطر کل کائنات بنی اج اس دی آمد مار نواز لکھ صاحب سارا مجمع تڑپ رہا ہے کوئی سارے چشتی بھی تڑپو نقشبندی بھی تڑپو مجدی بھی تڑپو میں جملہ کہنے لگا اوے موسیٰ دی امتی نے میرے نبی دے نام دا ترانہ نہیں سی پڑھیا انہیں صرف نام محمد وچوں ویا کرتا ہے اس جملے سے میری روح پرواز ہو جائے اس نے رسول اللہ کا ترانہ نہیں پڑھا تھا فقط نام محمد کو چوما اس کے حسن کے لیے موسیٰ خود آئے اس کے جنازے کے لیے کلیم خود آئے جو فقط نام محمد کو چومے اس کا یہ مقام ہے تو جو نام محمد کا ترانہ پڑھتا ہے لبیک یا رسول اللہ لبیک یا رسول اللہ ایک نعرہ بڑا ضروری ہے میں ہی لوا دینا نعرہ حیدری نہیں نہیں ہو اکیاں بازو نہیں چاہے نعرہ حیدری جے راز گلشن کو سمجھنا ہے تو کل کو سمجھو کبھی کو سمجھو جے سیدھے راہ کی تلاش ہوے تو پیر کامل ولی کو سمجھو اے کل شیرازی دی یاد رکھنا ہے کہ روضہ محشر نجات چاہنا کہ پل کو سوکھا سوکھا راس چاہنا تا پگز چھوڑو علی کو نقطہ سب کے لیے ہے چاہے کو چاہے
جب جذاب ہے چاہے کو پاشرا ہے چاہے کو حج کرنے والا ہے چاہے کو گناہگار ہے وہ مختار پتا کیا ہے کیا ہے ساتا گناہگار اٹھتی ہو وہ فقط نام محمد کا بوسا لے آیا ہے اللہ کی قسم کی قسم دنیا حیران تھی خدا نے راز سے پردہ اٹھا انشاء کیا پوچھئے ہو فیض کے کردار کی طرف دیکھو یا یار کے نام کی طرف مسلمان بھائیو میں رسالت پروانو کریم نبی نال محبت کرن والے حضرات بیٹھے ہو اب آپے جی بکر میں جڑی گل اگلی بیان کرنی ہے لیکن اس کو پہلا ایک واری میرا ساتھ دے کے میں نبی کے پڑھنا جی دی خاطر کل کائنات اے میں بار بار نہیں پڑھانا صرف ایک واری شامل ہو جو یا تین مرتبہ ایک واری محبت اے جڑو نانویں چ آئے سنگیو کدے گئے سارے پڑھنا جی دی خاطر کل کائنات اج اس دی خاموش رہنا مجمع بولے گا دی بجائے انہاں دا خطارا نہ کوئی تلک نہیں انہاں دا محمد وفادارا نہ تلک اے جتنا مجمع ہے اے حضور دے دیوانے نے انہاں دا دل بھی میرے نبی دے پیار دے دھڑک رہا ہے ایک اور محبت نال جی دی خاطر کل کائنات بنی اج اس دی چھن بولو گے تے بہت لمبا خطاب جی دی خاطر کل کائنات بنی اج اس دی آمد آمد جی دی خاطر دل دے رات بنی اج اس دی آمد محبت نال جی دی خاطر کل کائنات بنی اج اس دی آمد آمد جی دی خاطر کل کائنات بنی اج اس دی آمد سرگوتا والی اللہ کا قرآن سنو میرے نب نے اعلان فرمایا ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین نعرہ حیدری اصل وچ نقطے نکل دے رہے نقطیاں تو تقریر لمبی ہو جاندی مدینے دیاں گلیاں نے سونے نبی دیاں تلیاں الذین یمشون علی الارض ہونا دی نا ملک فہیم صاحب میرے نبی دی سونی سونی چال ہائے ہائے حضور جا رہے نے تے پتہ پہنچے کتھے نے او تے پہاڑ اے او دے کول جا کے نا تے حضور مسکرا کے نا اللہ دی قسم سرکار خود آندے نے ہائے ہائے حضور خود پتہ کی فرماندے نے اے صحابہ اے جبل احد اے میرے نال پیار کردا ہے نہیں نقطہ میں بڑا اعلی بیان کرنا جڑے پور صاحب چھونگے ہو نعرہ حیدری ذرا جاگنا نقطہ بڑا قیمتی بہت پانی میرے آقا پتا کیا فرماتے ہیں یہ اوت پہاڑ ہے یہ ہم سے محبت کرتا ہے ہم نقطہ سنو مچل جاؤ گے اور کوئی مچلے نہ مچلے وہ لازمی مچلے گا جدا یقید ہے میری ماں دیاں تلیاں تھلے جنت نبی دا صدقہ ہے اور کوئی مچلے نہ مچلے وہ مچلے گا جدا کیتا ہے میری بیٹیاں دی عزت سلامت تے نبی دا صدقہ اور کوئی مچلے نہ مچلے جدا یہ عقیدہ نا غازی ممتاز قادری ہر کے نہیں کیا زندگی دی بازی چٹ گئی ہے توجہ مچلے گا نقطہ سنو میرے آقا پتہ کی اندر یہ اوت پہاڑ ہے یہ ساڈے نال محبت کردا ہے جو ہپنا علماء بیٹھے توجہ علامہ رب نواز نور صاحب میرے مسجد عزیز خطیب بیٹھے بڑے بڑے علماء بیٹھے حضور فرما رہے یہ اوت پہاڑ ساڈے نال محبت کردا ہے یہ ساڈے نال پیار ہے انہیں میں محمد نے جاری لائی اوے سرگوتے والی ہو جس پہاڑ کو دل نہیں نہ جان نہ فہم نہ آنکھ نہ شعور نہ ذہن وہ نبی نہ کرے پیار میرے آقا کو خبر ہو جائے پھر مجھے کہنے دو آج میرے آقا کو پتا ہے سرگوتا کے میرے امتی میرا جشن ماں جشن ماں جشن ماں صلی اللہ علیہ وسلم وفاما کرن والی ہو آؤں میں تھے کہ بڑی با کمال گل کرن لگا ماں میرے آقا جا رہے نے اب آپے جی بکار ایک ارے اونٹنی اب آپے جی بکار میرے آقا مصطفیٰ کریم محبتہ کرن والی ہو بعد روایتہ نے اونٹنی دا دی کرے ارے بعد روایتہ نے اندر ہرنی دا دی کرے ارے مالک نے شکار کیتا ہے ہرنی جنگ ارے کہہ دے اللہ اکبر کبیرہ بچیاں تو دورے وہ دے ذہن نے اندر پتہ کی یہ کوئی سبب بنے میں اس قید تو ارے چھٹکارہ مل جائے یہ وہ دے ذہن نے اندر وہ دے نصیب جا کے نے وہ دے سامنے اللہ دے یا
یار دا گزر ہو رہے ہیں ماشاءاللہ میرے مسلک دا پاپولر خطیب شہباز خطابت مقبول زمانہ علامہ غلام قبلہ علامہ محمد عمران آسی صاحب آپ تشریف لے رہے ہیں علی محمد فریدی صاحب مقبول عرب و عجم خطیب پاکستان خطیب ذیشان فیض یافتہ آستانہ عالیہ چورہ شریف شہنشاہ خطابت جناب عزت باب حضرت علامہ الحافظ الحاج محمد عمران آسی چراہی دامت برکات ملالیہ شاہینوں کے شہر سرگودہ میں آمد بھی آپ کو دل کی اتھا گہرائیوں سے خوش آمدید عرض کرتے ہیں اہلاً وسہلاً مرحبا جی حیانوں ویلکم دل مشاد چشم مروشن بخیر آگلے حضور دے تمام غلام بڑی محبت دے نال بڑے پیار دے نال اپنی اپنی جگہ تے تشریف رکھن گے بس ایک خوبصورت تسی نعرہ لگاؤ گے حضرت دا خطاب جاری و ساری ہے انشاءاللہ انہاں دے خطاب تو بعد چند منٹ دی نوکری میں پیش کراں گا نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر اے سرگودے والے پہلے تے نعرہ نہیں سی لاوندے سجا ہاتھ اونچا کر کے اونچی آواز نال بول دے سن نعرہ تکبیر ہاتھ اونچا کر کے اونچی آواز نال بولو نعرہ تکبیر مولا جی دا ہاتھ تیرے نال تے اونچا ہے او دا مقدر تے ستارہ اونچا کر دے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ رسالت ہر بندہ نبی دے نال تے ہاتھ اونچا نہیں کر سکتا نبی دے نال تے ہاتھ نہیں اونچا ہوندا ہوندا ہے سر بھی اونچا ہوندا ہے جتیاں رگاں وچ حلال دا خون ہوندا ہے ہاتھ چا کے بول نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ رسالت زمانے بھر کا یہ قاعدہ ہے جس کا گانا اسی کا کھانا جس کا کھانا اسی کا جانا نعمتیں جن کی کھا رہے ہیں ہم ہاتھ اٹھا کے نعرے انہیں کے لگا رہے ہیں جدہ جدہ میزت میری آگ کا دلنگ کرے وہ ہاتھ چھوک کے بولے گا نعرہ رسالت نعرہ رسالت پروردہ نگاہ ولایت پروردہ سلطان الخطباء جگر گوشہ استاذ العلماء عالم اسلام دے انتہائی موسٹ پاپولر خطیب شہباز خطابت بحمد اللہ جنہ دا نام اس وقت پورے ورلڈ دے اندر شہرت دی دنیا دے اندر ایک عظیم انفرادیت دا حامل میری مراد حضور دے عاشقاں دے متھیاں دا جھومر للکار رضا
جرنیل اہل سنت حضرت اقبلا علامہ الحافظ القاری محمد عمران عسی صاحب دامت برکاتم العلیہ فیض یافتہ درگاہ علیہ چورا شریف بحمد اللہ آپ سٹیج تے جلوہ فروز ہو چکے ہیں. میں آپ نو اپنی طرفوں بٹی صاحبان دی طرفوں بزم جان نصارہ نے ختم نبوت سرگودا سٹی دی طرفوں اور جوید بٹی صاحب اللہ دیتا بٹی صاحب منظور بٹی صاحب دیگر غلام مرتضیٰ بٹی صاحب میں آپ سب دی طرفوں آپ نو خوش آمدید کہنا اور میں جوید صاحب نو کہہ رہے ہیں کہ چونکہ میری حیثیت اس پروگرام دے اندر بلکہ اسی جتھے بھی جاننے ہاں اسی بحمد اللہ حضور دی ہر محفل وچ میزبان دی حیثیت نہ جاننے اور یہ بالخصوص میرا اپنا شہر میرا اپنا گھر تو گفتگو اتھے ختم انہاں کیا نہیں جڑے چند جملے سٹارٹ کیتے نے انہاں نوں پایا تکمیل تک آپ دی تشریف آوری دے دوران اتنا اعلیٰ ماحول بنے ہیں کہ مینوں منظر یاد آ رہا سی کہ جدوں ننے ننے معصوم بچیاں نے دور فاروقی دے بچیاں نے کی کیتا اس گستاخ رسول نو لمیاں پایا ہائے ہائے فریدی صاحب تے ننیاں ننیاں عمراں نے تے ننے ننے قد نے تے انہاں گستاخ رسول نو لمیاں پا کے نا تے جدوں چھڑیاں نہ پنجیا تے کٹیا تے نال جھوم کے آندے نے تو ساڈے نبی دی توہین کیتی تینوں پتہ نہیں اسی محمد دے نوکر اللہ اکبر کبیرہ کتب دا مطالعہ کرو او دے ذہن دے اندر سی اے چھوٹے نے پر انہوں اے نہیں سی پتا چھوٹے تے ہن پر بغیرت تے نہیں ہائے ہائے بازو پار کڈ کے بلال حسن بٹی کل آکھنا سبحان اللہ کھل کے آکھو سبحان اللہ کتاباں دا مطالعہ کرو اج انج بولو قبلہ علامہ پیر محمد عمران عسی صاحب جتھے جان تاں لوکاں دسن پورے ملک دا عشق رسول والا جذبہ ایک پاسے تے پیر سیال لجپال دی نگری دے لوکاں دا جذبہ ایک پاسے ایک اور یہ سے جذبے دے اندر نعرہ حیدری گونگا بندہ خاموش رہے جی دے منہ وچ زبان ہے بولو نعرہ حیدری ایتھے تو پتہ ہے نا ذکر علی علی منافق کے لیے سر پہ شدید ہے مومن کے سر تک ہی پکی نہیں ہے تخریف ہی کر دیتا ہے فقط نعرہ علی کا جو سن کے چل جائے سمجھو تو نسل یزید نعرہ حیدری پتہ کچھ لوگ آندے نے نبی کول کچھ نہیں نبی کول کوئی اختیار نہیں نبی کول کوئی پاور نہیں او میں کیا کیا کل دا علاج کرا او تے نبیاں دا سلطان اے ایتھے تے جڑا میرے نبی دی گود وچ پلیا ہے اس حسین دی جگیر رب نے جنت بچا اے نہیں نہیں اے نہیں بھاجو پار کر کے خوش کرنا توجہ کرنا مولا حسین حسین نبی نے نبی دا نماز ہے مولا حسین نبی نے نبی دا نماز ہے علم الحسن بل حسین حسین سجدہ سباب اہل الجنہ اگر مولا حسین مولا حسین حسین جگیر جگیر جن کے نماز سوکھی سوکھی ارے بادشاہ یہ مکان ہے اس نے حوض کافرہ مکان علی کی ولادت کعبے میں پیر علی کی شہادت مسجد میں علی کا نام مٹانے کے لیے کعبہ گرانا پڑے گا مساجد شہید کرنا پڑے گی جب تک اس کائنات کے اوپر کعبہ ہے علی کی ولادت کا ذکر ہوتا رہے گا جب تک مساجد ہے علی کی شہادت کا ذکر ہوتا رہے گا اس راز سے واقف ہیں جلانے والے زندہ ہیں محمد کے گرانے والے مٹ گئے مٹتے ہیں مٹ جائیں گے آخر یا حسین تیرا نام آو پھر ایک ہی پڑھنا میرے نہ مل کے کوئی زبان خاموش نہ رہے او دی وجہ نہ مزہ آئے گا اسی صاحب اتنا خوش ہون گے جدوں تسی مچلو گے نا حسین دا نام نہ راضی ہو جائے گا میں تقریر یہ تو شروع کی تھی ہے اسی بے خبر نبی دا جشن نہیں منا رہے اسی انہاں دا جشن منا رہے ہیں جڑے کائنات دے ذرے ذرے دیاں خبراں رکھ دے نے ایک میں نقطہ نا اے نقطہ سنو
لوگ بٹی صاحب دیکھ تو پر لوگ اے تے اندے نے کیڑی نو پتہ لگ گیا میں نبی سلیمان پہ ہوں تو جس کے دل پہ رب نے قرآن نازل کیا لبیک یا رسول اللہ لبیک یا رسول اللہ لبیک یا رسول اللہ لبیک نعرہ حیدری اچھا آسی صاحب لکھن والے لکھ دے نے دورے فروکی دے انہاں نے نے بچیاں نے این جو گستاخ نو پنجے جکن پنجنے دا حق تے اللہ دی قسم جے جدوں نو بس لے جنم کیتا نا تے کیس ٹڑ گیا حضرت عمر کول فریدی صاحب حضرت عمر انہاں بچیاں نو پچھدے نو کیوں مارے اجے ایک بچہ تڑپیا اونے پہلا نبی دا کلمہ پڑھیا تے کلمہ پڑھ کے اندا عمر پاویں چھوٹے ہاں پر بغیرت تے نہیں دوسرا کرتے ہیں تڑپ کے اندا اے جناب فاروق اعظم اسی انہاں ماما دیاں گودیاں پلے جنہاں سن عشق رسول دیاں گردیاں دیتیاں ایتھے میں خلاصہ تھوڑا تو خطر نہیں سایا عید محمد علی شبندی میرا بیٹا بیٹا آخری تڑپے ہیں تڑپ کے اندا اے فاروق اعظم اے جناب امیر المومنین اگر تسی اوتھے ہوندے تو سمی اس پلیت نو چھڑنا کوئی نہیں سی اللہ دی قسم دی حضرت عمر انہاں واسطے نا منبر تو اترے پٹی صاحب میں قربان جاواں او جی تے استقبال کملی والا خود کھڑیا ہو کے کھڑیا ہو کے جی نے قبول نہیں سلام تھے یا ایچی ہم نہ پیچھو حسبک اللہ ہو زمان لی طلاق کا من المومن ایک مومن رب قرآن نازل کرے کی دیا نیکیا آسمان دے سارے آدھے برابر آج عمر ارے نہ پچیا واسطے زمین سے اترے اتر کے جو تھے جو بھی کیا کیا اون اسلام تے کوئی عملہ کاری نہیں سہدا جس امت چھوٹے جے بچے اتنے غیرت مند نے بڑے کتنے خیرت مند غیرت مند مومن ادم مجمع ایک کری اتنے لیول تے پڑھنے کوئی زبان خاموش نہ رہے سب تو اللہ مقام بالا پشان بالا جڑا چودھری بن کے او نہ بولے جڑا ملک چلما چٹھا بن کے او بھی نہ بولے ارے جڑا وڈیرا بن کے او بھی نہ بولے جڑا حسین دے نانے دا کمی تے مراسی بن کے آیا ایک کری پیار نہ پڑھنے سب تو اللہ مقام بالا پشان بالا اسلامی والے مچرین ایمن طلب اسلام والے مچرین کچھ میں جانو سارا نے ختم نبوت اقرار کرو او لوگو ایک بڑی پیار نہ پڑو جیڑا نبی اوکھے ویلے اوکھے ویلے ہر نیاں دی ضمانت دیندا اے اوکھے ویلے اپنے غلاماں دی وی ضمانت عطا فرمان گے ایک بڑی پیار نال سب تو اللہ مقام والا حسان والا شیخ وقاص صاحب ایتھے میرے کول بیٹھے اور پیار نال ایک واری بازو چا کے لہرا کے سب تو اللہ مقام والا پروفیسر صاحب ذرا توجہ کرے آ دے ایک ری پیار نال ایک جگہ تے مرانا سی صاحب میں ای جملہ پڑھیا ایک بندہ کہہ لگا دلیل تے دیو دلیل تے دیو میں تھونا نبیاں کول پوچھ جنا ستائی رجب دی رات مسجد اقصا وچ آکھیا اسی مقتدیاں ساڈا امام محمد تن جنا نو سمجھ آئی ایک ری پیار نال سب تو اللہ مقام والا کریمی صاحب پاسے تواڈی توجہ اے کری پیار نال سب تو اللہ مقام والا حسان والا کمال مشہور پھر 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 کری بازو چا کے لہرا کے سب تو اللہ مقام والا حسان والا ایتھے تے جبریل نے حضور دے قدم چوم کے رکھیا سب تو اللہ مقام والا حسان والا میرا نبی
فرمائے ایک بڑی پھر محبت نال سب تو آہاں ججوا صاحب دعا صاحب تہاڈی نظر وچ ججوا صاحب دعا صاحب بڑی پیار نال سب تو آہاں اللہ خدا اللہ خدا میرا پرانے یار نیڑے بیٹھے چراغ تلے میرا سارے بڑے کرے سب تو اللہ مقام بابا بٹ صاحب اے تے دنیا سرگودا والیو اے تے دنیا نا اساں کفن دے تو کپڑے پہن کے قبر وچ وی جا کے ای طرح نہ پہننا سب تو اللہ مقام بابا سارے مذہب کا کارڈ میں نے کہا اگر مذہب اسلام تیرا نہ ہوتا تو ملک کا پرائم منسٹر نہ بستا ملک کا پرائم منسٹر بننے کے لیے پاکستان کا صدر بننے کے لیے مذہب پہلے ہے جس بختاور نے کہا تھا یا رسول اللہ یہ میری چھاتی ہے جو تیر آئے گا میری چھاتی پہ آئے گی وہ جنا چھاتی تاڑ کے کھلوتا ہے اس کا نام تھا صاحب کے نبی وقار اور اس شخصیت نے جب یہ کہا تو پتہ کیا کہا یا رسول اللہ تو میرے نبی نے کہا اگر تیری جان میرے لیے قربان ہے تو محمد کے ماں پہ تجھ پہ قربان ہے جنتی صاحب گلا مکنیاں اے اساں مک جانا ہے سرکار دیا گلا نہیں مکنیاں ہاں تے ایدو پیچھو ایک فرمائش آئی ہے او فرمائش میں تو سنان لگا او فرمائش جڑتی بھی بڑی او دی وجہ دور فاروقی دے ننے ننے غیرت مند مسلمانہ دے بچیاں نے گستاخ رسول نو چھڑیا تے اسی پھر کیوں نہ کیے فرشتیاں پھد لین او نہ او تھئی مد لین اپے پولے کھاندے رہ نا سکو بچو ساڈا تے کیتے نا نا دن نہ مہینے تین نمہینے چورا شریف دیا سونیا ٹوپیاں نقشبندیاں دا ماحول نہ تین نمہینے نہ سال چھلکڑے سرکار تو عالم او کہہ نہ رہے سدر
کہنے لگا ہوں اگر عزت والی موت چاہتے ہو تو ساری زندگی حدیث سے وفا کرو, موت ایسے آئے گی جو باپ پہ کلمہ ہوگا نگاہوں میں روح محمد کا ہی فرمائشاں بہت زیادہ ہیں, بس چونکہ میرے اپنے دل دی دھڑکن اور قائد ملت اسلامیہ آپ تشریف فرمانے اور اج انج ریجاں نال خطاب سننا حضرت آسی صاحب دا کھل کیا کو سبحان اللہ جتنا خطاب کر دیں اللہ اکبر اتنا باکمال خطاب فرما دیں جس کی کوئی انتہا نہیں, اور آج انج سنو کہ انہوں دا دل کرے میں ساری رات نبی دیاں زلفاں دا ذکر کرتا رہا تے غلام سن دے رہا ادو میرا پتر ہے نے آخیا بھائی کوئی دوبارہ پڑھو ایسی میرا بیٹا بیٹھا ہے ہاں جی اے میری بزم دا سیکٹری اطلاع آتے لیکن تشہیر کسی اور دی کردا ہے اے بھی نیا پاکستان ہے نا کو سمجھ آئی جے کہ نہیں آئی بہرحال اس بچے دی ایک فرمائش وہ سمجھ گیا وہ سنگھی بھی سمجھ گئے اس بچے دی ایک فرمائش پوری پھر کر جا جاوید بٹی صاحب جے رازے گلشن کو سمجھنا ہے تو گل کو سمجھو کلی کو سمجھو جے سدھے راہ دی تلاش ہوے تو پیر کامل کلی کو سمجھو ہائے ہائے تو پیر کامل او لاہور دی گجران دی بی بی جدا مذہب ہندو سی وہ داتا نو سمجھیے ہائے ہائے تے تاں ہی انہیں آخیا جناب جی یہ گل اتنے لو دودھ کا نظر نہ قبول کرو جدو داتا صاحب نے فرمایا سی نا تیرے گھر دے برتن مک جانے پر دودھ نہیں مک برتن مک جانے پر دودھ نہیں مکنا قبول کرو جی سیدھے راہ کی تلاش ہو پیر کامل کلی کو سمجھو کل شہرازی دی یاد رکھ لا میر قریشی صاحب موجود میرے دستو بازو میں اللہ اکبر کبیرا آپ کے جذبہ کے رسول کی نظر کرنے لگا گل شہرازی دی یاد رکھ لا گل شہرازی دی یاد رکھ لا جے روزے معاشر نجات چاہنا ہے جے پل تو سوکھا تراش چاہنا ہے بغض چھوڑو علی کو سلی کو سلی
گیا میں وہ تصویر بھی بنا لینی فرشتے ویسے بنا رہے ایک بڑی پیار نہ میں سورج نے پج کی آنکھیں میں حیدری میں حیدری میرا حوالہ علی ارے جبریل نے جھولے جھلا کی آنکھیں میں حیدری میں حیدری میرا حوالہ علی حیدری میں حیدری انہی لفظوں پہ وہ لفظ کون سے ہیں بس میں نے آگے نہیں جانا اس کی وجہ یہ بہت لمبا خطاب ہو چکا ہے کہ بلا فریدی صاحب آپ چند منٹ لگائیں گے اور یہ میرے مہمان خصوصی ہیں سمجھ آئیے آپ کو میری بات سمجھ آئی ہے علامہ عمران آصف صاحب وی وی آئی پی ہمارے وہ موسٹ چیف گیسٹ ہیں ٹھیک ہے موسٹ میں سپرلیٹو ڈگری لگا رہا ہوں اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کی پیاری زبان صبح بھی نبی کا ترانہ رات کو بھی رسول کا ترانہ جب تک بکے نہ تھے کوئی پوچھتا نہ تھا آقا آپ نے خرید کر انمول کر دیا وہ قطرے کو سمندر کرتے ہیں وہ ذرے کو ستارہ کرتے ہیں کونین کو خم آتا ہے جب زلف سنوارا کرتے ہیں حضرت عمر دیاں لکھی ہیں چٹھیاں تھے جب سکے دریا ٹورن تو عمر اپنے آپ سے کہتے تھے تو وہی عمر ہے جس کو بکریاں چرانا نہیں آتی تھی آج تیری تحریر کا حیا خشک سمندر اور دریا کرتے ہیں جب تک پکے نہ تھے کوئی پوچھتا نہ تھا آقا آپ نے خرید کر انمول کر دیا حضور کی ختم نبوت کا پہرا دو گے پاکستان کی حفاظت فرماؤ گے پاک فوج کا ساتھ دو گے پاک فضائیہ کے قدم کے ساتھ قدم ملاؤ گے اسلام کی خاطر تن من دھن قربان کرو گے 295 سی یہ جو قانون کی شک ہے اس کا پہرا دو گے جو ختم نبوت کی شک ہے اس کی حفاظت کرو گے علماء کے نقش قدم کے چل کر اسلام کے سپاہی بنو گے اور اولیاء کرام کے ساتھ وفا کرتے ہوئے دین سے وفا کرو گے اونچی آواز سے کہہ دو انشاءاللہ حسن بٹی صاحب تھوڑی صحت بڑی ہے نہ بازو پہ چمیندا نہ بول رہے ہو کھل کے آنکھو انشاءاللہ یہ جن کی صحتیں ڈبل ہیں وہ ہیں بھی دھکا سٹار سارے نعرہ حیدری نعرہ حیدری بس یہ میری تقریر کا آخری لفظ ہے اللہ دیتا بٹی صاحب منظور حسین بٹی صاحب آپ کے نصیبوں کو سلام آپ کے بختوں کو سلام اور غلام مرتضیٰ صاحب کو کہا ہے غلام مرتضیٰ صاحب پیچھے کھڑے ہیں اور ان کی اس وفا کو سلام اور آج میرا یہ اعلان ہے اگر یہ ماحول ہمارا قائم اور دائم رہے تو مجھے یقین ہے جو دین کے دشمن ہیں اللہ کی قسم ہے آپ کا وجود دیکھ کر ان کو پسینہ آ جائے گا اور ہمارا آج ایک ہی نعرہ ہے آپ نے کہنا زندہ باد پاکستان پورا زور لگاؤ پاکستان پاک فوج پاک آرمی علی سلام زندہ باد زور لگا کر علی سلام عظمت دائدار ختم نبوت عظمت دائدار ختم نبوت لجپال درگاہ عالیہ چورہ شریف زندہ باد کہو درگاہ عالیہ چورہ شریف درگاہ عالیہ سیال شریف درگاہ عالیہ گورڈا شریف درگاہ عالیہ سخی سلطان باہو درگاہ عالیہ پاک پتن شریف نعرہ حیدری نعرہ حیدری بسم اللہ الرحمن الرحیم اِنَّا آتَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ قَالَ اللَّهُ تَبَارَكَ وَتَعَالَى فِي شَأْنِ حَبِيبِهِ فِي الْكَلَامِ الْمَجِيدِ إِنَّ اللَّهَ وَمَلَائِكَتَهُ يُصَلُّونَ عَلَى النَّبِيِّ يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا صَلُّوا عَلَيْهِ وَسَلِّمُوا تَسْلِيمًا اللَّهُمَّ صَلِّ عَلَى سَيِّدِنَا وَمَوْلَانَا مُحَمَّدٍ وَعَلَى آلِ سَيِّدِنَا وَمَوْلَانَا مُحَمَّدٍ وَبَارِكْ وَسَلِّمْ تمام بھٹی برادران کو بہت بہت مبارک اہلیان سرگودا کو بہت بہت مبارک شاہینوں کا شہر ہے اور آپ سارے مصطفیٰ کریم کی شاہین ہیں الحمدللہ ہم بھی ملک محمد اجمل سیلوی صاحب ڈاکٹر غلام یاسین مونا صاحب اور محترم بشارت